अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज़ मोहम्मद फैज़ान एंड यू पीपल आर वाचिंग तलीम टेक यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। गौसी के कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से मैं आज एक वीडियो बना रहा हूं दोबारा से फिर। इस वीडियो को बनाने की ज़रूरत इसलिए पड़ी कि बहुत से लोगों ने कमेंट्स में कुछ ऐसे सवाल किए कि जिनका जवाब सिर्फ एक वीडियो की सूरत में ही दिया जा सकता था। लोगों के सवाल बहुत ही डिफरेंट थे। कुछ लोगों के सवाल ये थे कि वो ये पूछ रहे थे कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कंपनी के साथ पिछली तारीखों में हुआ है, मिसाल के तौर पे 2016 में हुआ, और अब जब गौसी के थ्रू उन्होंने नया कॉन्ट्रैक्ट भिजवाया उसके अंदर उन्होंने कुछ चीज़ें बड़ी अजीबोगरीब लिखी थी। मिसाल के तौर पर 2016 के स्टार्ट में कंपनी ज्वाइन करने वाले लोग 2021 के स्टार्ट की डेटों के अंदर उनके कॉन्ट्रैक्ट की स्टार्टिंग डेट्स जो है अप्लाई करती हैं, जो कि बहुत बड़ा जुल्म है। तो मेरे पास इन लोगों के जवाब देने के लिए कुछ मतलब ऐसा मटेरियल मौजूद नहीं था कि मैं इन लोगों को निशानदेही कर सकूं कि वो क्या ऐसे मखसूस रीज़न्स हैं जिनकी वजह से कंपनी ये सब कुछ कर रही है। हुकूमत जो है सऊदी अरब की, उसने ये जो प्लेटफॉर्म बनाया है, इसका बुनियादी तौर पे मकसद ये है कि एम्प्लॉय को उसके हकूक़ मिल सकें। एम्प्लॉयर हमेशा से दुनिया में काफ़ी जगहों के ऊपर एक अच्छे मार्जिन के साथ एम्प्लॉयज़ को काफ़ी नुकसान पहुंचाते रहे हैं। सऊदी अरब के अंदर आपने देखा होगा कि बहुत से ऐसे एम्प्लॉयर्स हैं जो अपने एम्प्लॉयज़ का ख्याल रखते हैं, उनको टाइम पे छुट्टी भेजा जाता है, टाइम पे उनके साथ तमाम मामला किए जाते हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा एम्प्लॉयर्स ऐसे हैं जो अपने एम्प्लॉयज़ के बैंड बजा के रखते हैं। तो मैंने ये वीडियो बनाई। इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि मैं आप लोगों के साथ अपना ज़ाती एक्सपीरियंस शेयर करूं कि मैंने गौसी का कॉन्ट्रैक्ट जब आया तो उसके साथ क्या किया, उसको एक्सेप्ट किया कि रिजेक्ट किया। गुज़िश्ता दिनों में 2021 14 मार्च के अंदर आपको पता कानून का जो है ये लॉन्च कर दिया गया था। काफ़ी लोगों ने इसके ऊपर वीडियोस बनाई हैं, लोगों को बताने की कोशिश की है कि क्या मामला हैं, किन वजूहात पर आप दूसरी कंपनीज़ में जा सकते हैं, या वो कौन से ऐसे मामला हैं जिनको प्रॉपरली आप उनके ऊपर अमल दरामद करके अपनी कंपनी के साथ बार्गेन कर सकते हैं। अगर बार्गेन नहीं करना चाहते तो आप कम से कम दूसरे एम्प्लॉयर के पास कैसे जा सकते हैं। मैंने लास्ट वीडियो जो है वो बनाई थी इसी मामले के ऊपर। इसका लिंक जो है मैं यहाँ पे कार्ड अपलोड कर रहा हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा मेरी कंपनी के साथ गौसी के कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर, मैंने उसको रिजेक्ट क्यों किया। तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट रिजेक्ट करने की दो मेन वजूहत हैं। एक वो कि जो सैलरी मैं अभी कंपनी से ले रहा हूँ, कंपनी ने उसको बेसिक वेज में ऐड नहीं किया। सेकंड, कंपनी ने मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें 1 साल जो है वो खा लिए, और मुझे 2020 की यानी कि ज्वाइनिंग डेट में डाल दिए। मेरे कहने का मतलब यह है कि मैं 2019 में 1 अगस्त को ज्वाइन किया था कंपनी को, और कंपनी ने मेरी 1 अगस्त 2020 की डेट करी। कंपनीज ऐसा क्यों कर रही हैं? सऊदी अरब की कंपनीज जितनी यानी कि कॉन्ट्रैक्ट सब कॉन्स हैं वो काम कर रही हैं, ज़्यादातर सब कॉन्स के अंडर हम लोग काम कर रहे हैं जितनी भी एक्सपेंस हैं। बहुत ऐसे कम लोग हैं जो डायरेक्ट यानी गवर्नमेंट सेक्टर्स में काम कर रहे हैं, लाइक एसटीसी और दूसरे जो सेक्टर्स हैं। तो कंपनीज ऐसा क्यों कर रही हैं? क्या इसमें उनको कुछ फ़ायदा है? डेफिनेटली इनमें कंपनीज को कुछ फ़ायदा है। बुनियादी तौर पे कंपनीज जो हैं यहाँ पे टैक्स रफ्त हो चुकी हैं, टैक्स नहीं देना चाहती कंपनीज को, हुकूमत को। यही वजह है कि बुनियादी तौर पे ये लोग आपका वेज बहुत कम लिख रहे हैं, क्योंकि गौसी के कॉन्ट्रैक्ट या गौसी की पॉलिसीज़ को जो लोग समझते हैं उनको पता है कि अगर किसी बंदे का, किसी एम्प्लॉय का, बेसिकली गौसी ऐसा इदारा है जो बंदों की तामीन या इंश्योरेंस का ज़िम्मेदार होता है। वैसे तो आपकी इंश्योरेंस दूसरे जो इदारे हैं, इंश्योरेंस ओरिएंटेड इदारे, वो लोग इसके रिस्पॉन्सिबल या मसूल होते हैं, लेकिन गौसी एक ऐसा इदारा है जो इन सबको सुपरवाइज़ कर रहा होता है। ये तमाम कंपनीज़ जो आपके इंश्योरेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, सारी गौसी के सुपरविजन में काम कर रही होती हैं। अब होता यह है कि एम्प्लॉय जो है वो आपकी बेसिक वेज को बहुत कम करके लिखता है, उसकी वजह से उसको टैक्स नहीं देना पड़ता इन इंश्योरेंस कंपनीज को उस हवाले से, और आपकी ट्रांसपोर्टेशन के अंदर आपके बाकी अलाउंसेस को डाल दिया जाता है।
اب یہاں پہ دو بڑے مسائل کھڑے ہوتے ہیں. اگر آپ کمپنی چینج کریں اور اینڈ آف سروس کے لیے کلیم کریں تو آپ کو اینڈ آف سروس دیا جائے گا بیسک ویج کے اوپر. میرا یہ اپنی کمپنی سے سوال تھا کہ میں پاکستان سے یہاں پہ سعودی عرب میں کام کرنے آیا ہوں, کیا 15 ریال ڈیلی بیس دیہاڑی پہ. تو میری کمپنی والوں نے مجھے بیسیکلی بنیادی طور پہ یہ کہا کہ اگر آپ نے اس پہ کام کرنا ہے تو ٹھیک ہے, ادروائز آپ ریجیکٹ کرتے ہیں. تو میں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. بیسیکلی یہ جتنی بھی کمپنیز ہیں یہ یہاں پہ انہوں نے شروع کیا ہوا ہے گنڈا راج. ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ تمام خارجی لوگ جو اسپیشلی انڈین, پاکستانی, بنگلہ دیشی نیشنلٹیز کے لوگ ہیں جو اردو اسپیکنگ ہیں, ان تک یہ پیغام میں دینا چاہ رہا ہوں کہ کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. اگر آپ کو کانٹریکٹ وہ ملا ہے جس کے اندر آپ کی بنیادی چیزیں نہیں لکھی گئی ہیں, ان کانٹریکٹ کو ریجیکٹ کرتے ہیں. دیکھیں, ایک بندہ ریجیکٹ کرے گا نا, اس کے پیچھے 10 بندے ریجیکٹ کریں گے, 10 بندوں کے پیچھے 100 بندے ریجیکٹ کریں گے, 100 کے پیچھے 1000, 1000 کے بعد لاکھ ہوں. تو میری ایک بات یاد رکھیں کہ ہمارے بنیادی حقوق ہیں جن کو ہم سے چھینا جا رہا ہے. کمپنی کے جو مین لوگ ہیں نا, جو مینجمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ لوگ تو اپنی تمام وشز جو ہیں وہ فلفل کر لیتے ہیں, لیکن جو اینڈ یعنی کہ فرنٹ لائنرز ہیں, فیلڈ میں کام کرنے والے لوگ یا ٹیکنیشینز ہیں, ایون انجینئر جو ہیں, وہ لوگ بھی اس یعنی کہ ستم کے اندر جو ہے آ جاتے ہیں. اور یہ بنیادی معنوں کے اندر کمپنیوں کا اتنا بڑا دھوکہ ہے کہ جب تک آپ لوگ کانٹریکٹ ریجیکٹ نہیں کریں گے, حکومت کو بھی نہیں پتہ چلے گا. اس ٹائم کافی ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں جو اپنی کمپنیز کے اوپر کیس کر کے بیٹھے ہیں اور ویلڈ ریزنس کے اوپر کر کے بیٹھے ہیں, اور پھر بھی کمپنیز جو ہیں وہ ان کو تھریٹ کر رہی ہیں, پریشان کر رہی ہیں کہ ہم ایسے کر دیں گے, ویسے کر دیں گے. خدارہ اپنی ذات کے اوپر بلیو کریں, کچھ بھی نہیں کر سکتے یہ لوگ. اور آپ لوگ اس کانٹریکٹ کی اہمیت کو سمجھیں, کیونکہ یہی وقت ہے. اگر آپ لوگوں نے آج اس کو ایکسیپٹ کر لیا تو کل آپ کے پاس کوئی ریزن نہیں ہوگا کہ آپ اپنا EOS یعنی اینڈ آف سروس کلیم کر سکیں, یا اگر آپ کوئی کمپنی چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکیں. تو خدارہ اس وقت کو غنیمت جانیں اور کمپنی کے ساتھ بارگین کریں. آپ کو ڈرنے کی یا پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دوسرا راستہ لیبر کورٹ ہے. لیبر کورٹ کے میں نے آپ کو قوانین بتائے ہیں کہ آپ جاتے ہیں, آپ کی ہیئرنگ ہوگی, آپ کی سنوائی ہوگی, جج آپ کو سنے گا, ایک اچھا سا لائر کریں. اس کو ظاہر بات آپ کو فیس تو دینی پڑے گی, لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ دنیا کے اندر جو سب سے زیادہ مارجن ہے وہ امپلائی کے حق میں ہے کہ امپلائی جیتتا ہے. تو سر جی, بات کرنے کا میری تمام عوام سے مقصد یہ ہے کہ اپنی ذات کو پہچانیں. آپ لوگ 12 13 گھنٹے ڈیوٹیز کر رہے ہیں تو کوئی پریشانی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات راضی کا, یہ لوگ راضی نہیں ہیں. ہمارا بحیثیت مسلمان اس چیز پہ ایمان ہونا چاہیے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو کامیاب کریں گے. اس ویڈیو کی توسل سے میری پوری کوشش ہے کہ تمام لوگوں تک یہ جو خیر کا پیغام ہے پہنچے, اور کوئی بھی بندہ کانٹریکٹ کو ایکسیپٹ نہ کرے اگر اس کے اندر کچھ چیزیں ویلڈ نہیں لکھی گئی. مثال کے طور پہ میں دوبارہ سے ریپیٹ کرتا چلوں کہ آپ کا بیسک ویج وہی ہونا چاہیے جو آپ کے مینول, جو آپ کو پہلے کانٹریکٹ کمپنی کی طرف سے لیٹر ہیڈ پہ آتے تھے وہ, اور ادر الاؤنسز میں کچھ اتنی زیادہ چیزیں نہ لکھی ہوں. مثال کے طور پہ اگر آپ کی سیلری 5000 ہے تو آپ کی بیسک سیلری کم از کم جو ہے وہ اس میں 3000 ہونی چاہیے. 2000 کے ایکسپینس یا ہاؤسنگ الاؤنس یا ٹرانسپورٹیشن سمجھ آتا ہے, لیکن 5000 سیلری کے اوپر آپ کو 400 بیسک دے دی جائے اور 4500 کے آپ کے ایکسپینس دے دیے جائیں تو سمجھ نہیں آتا. یاد رکھیں کہ جب آپ اینڈ آف سروس اپلائی کریں گے تو آپ کا جو EOS ہے وہ بیسک ویج کے اوپر ہوگا. لیکن اس کے باوجود بھی کافی کمپنیز نے جن لوگوں کے ساتھ ایسی زیادتیاں کر رکھی ہیں, تو حکومت نے اس کے اوپر سخت ایکشن لیا ہے. جو حکومتی ادارے ہیں یعنی کہ لیبر کورٹ وغیرہ کمپنیز کی ریپیوٹ کو جانتے ہیں, ان کے پاس ان کا سارا ڈیٹا موجود ہے کہ شروع سے لوگوں کے ساتھ ایسے کرتے آ رہے ہیں. تو اس صورت میں آپ کو اگر کمپنی انٹرٹین نہیں کرتی تو آپ کو یو مسٹ گو فار دا لیبر کورٹ, آپ کو انصاف وہاں سے ملے گا. ادروائز خدارہ ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یہی موقع ہے. سعودی عرب کے اندر قانون ہے لیبر لا 8 گھنٹے ڈیوٹی, اور ویک میں 2 چھٹیاں ہیں کم از کم. کچھ کمپنی 2 دیتی ہیں, کچھ کمپنی 1 دیتی ہیں, لیکن کم از کم 8 گھنٹے ڈیوٹی ہے اور 1 چھٹی ہے. خدارہ اس وقت کو غنیمت جانیں اور وہی کریں جس کے لیے آپ سعودی عرب میں آئے ہیں, اپنی فیملی کے لیے. اپنی ذات کو زیادہ نقصان نہ پہنچائیں. تو یہ مقصد تھا. میں اپنی کانٹریکٹ کی ڈیٹیلز بھی آپ لوگوں سے شیئر کرتا ہوں. تو باقی اگر آپ لوگوں کو پھر بھی اس ویڈیو کے اینڈ پہ کوئی کویری ہے تو آپ مجھے
ریکمینڈ کر سکتے ہیں اور کمنٹ میں بتائیں, میں اس کے اوپر ویڈیو بناؤں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. پائندہ باد. گڈ بائے.